अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं द इंडोज़ और मैं हूं आपका मेज़बान इंतज़ार हैदरी। नाज़रीन, कुछ मसरूफियात के बायस गुज़िश्ता रोज़ हम हाजिर नहीं हो सके, जिस पर माज़रत है। मुल्क की मजमूई सियासी सूरत हाल पर हम गुफ्तगू कर रहे हैं। इस वक्त जो ख़त का मामला है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ज़ेर बहस है, क्योंकि डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली की तरफ से जो रूलिंग दी गई थी वो मामला ज़ेर समाअत है, तो उसके साथ ख़त का मामला भी जुड़ा हुआ है, तो इसलिए वो ज़ेर समाअत है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की तरफ से ये कहा गया था कि आज के रोज़ तक इस पर फैसला दिया जाएगा, लेकिन अटॉर्नी जनरल की तरफ से एक दिन मांगा गया है। अब देखना होगा कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इस हवाले से क्या फ़ैसला करती है कि आया ये फ़ैसला आज सुनाया जाता है या फिर आने वाले दिनों में सुनाया जाएगा। बहरहाल फ़ैसला जो भी होगा वो मुल्क की मजमूई सियासी सूरत हाल के हवाले से, जमहूरी सूरत हाल के हवाले से और सियासी मुस्तकबिल के हवाले से इंतहाई अहमियत का हामिल होगा, अपोजिशन के लिए भी और हुकूमत के लिए भी। इन तमाम तफसीलात से हम आपको आगाह करते हैं। इससे पहले कि आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट्स में जाके अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिए। नाज़रीन, हम आपको जो भी खबर देते हैं वो इंतहाई वसूख के साथ देते हैं, अपनी तरफ से उसकी तस्दीक करते हैं, उसके बाद वो खबर आप तक पहुंचाते हैं। लेकिन आजकल कुछ ऐसे लोग हैं जो सिर्फ और सिर्फ थ्रिल पैदा करने के लिए स्टोरी ब्रेक करते हैं। बाज़ लोग एजेंडे पे स्टोरी ब्रेक करते हैं, लेकिन हमने हमेशा आपके साथ वही खबर शेयर की है जो हकीकत में खबर होती है, और हमारी कोशिश होती है कि आप तक हकायक पहुंचाएं। स्पीकर कौमी असम्बली के हवाले से हमने आपको आगाह किया था कि स्पीकर कौमी असम्बली के इस इजलास की सदारत इसलिए नहीं करेंगे क्योंकि अपोजिशन की तरफ से उनके खिलाफ तहरीक अदम एतमाद जमा कराई जा चुकी है। कौमी असम्बली के तर्जुमान की तरफ से अब वजाहत भी आ चुकी है कि स्पीकर कौमी असम्बली ने यह इजलास इसलिए चेयर नहीं किया क्योंकि अपोजिशन की तरफ से तहरीक अदम एतमाद कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट में जमा हो गई थी। उन पर कोई आइनी कैद नहीं थी, लेकिन इखलाकी वजूह की बिना पर उन्होंने इजलास चेयर नहीं किया। लेकिन उनके इजलास को चेयर न करने को आर्टिकल 5 के मामले के साथ जोड़ा गया। इस हवाले से स्पीकर कौमी असम्बली की तरफ से ये भी वजाहत आई है कि जो रूलिंग जारी हुई है वो उनके दस्तखतों के साथ, उनकी मुशावरत के साथ और इत्तेफाक राय के साथ डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली ने जारी किया। दूसरा मामला है खत का। नाजरीन, इस मामले पर अब अपोजिशन मुसलसल ये कह रही है कि ये खत खुद हुकूमत की अपनी पैदा करदा साजिश है। एक केबल आई जिसे एक खत की शक्ल वजारत खारजा में दी गई और उसके बाद फिर इसके ऊपर वावैला मचाया गया है, लेकिन हुकूमत की तरफ से मुसलसल ये कहा जा रहा है कि ये इंतहाई संजीदा नौयत की धमकी थी जिस पर कौमी सलामती कमेटी का इजलास हुआ और इसी हवाले से उसका अलामिया भी जारी किया गया। ये मामला बहुत ज़्यादा ज़ेर बहस है। आज कौमी अखबारात में भी ये खबरें शाया हुई हैं, आज कौमी चैनल्स पर भी बाज़ राय से ये खबरें चली हैं। हम वो खबरें लफ्ज़ ब लफ्ज़ आप तक पहुँचा रहे हैं सिर्फ इसलिए ताकि आपकी मालूमात में हम मज़ीद इजाफा कर सकें। फैसला अवाम ने करना है और फैसला अवाम वोट के ज़रिए करेंगे कि दुरुस्त कौन है और गलत कौन है। और दूसरी बात, जैसे मैं पहले कह चुका हूँ कि तारीख हमेशा छुप नहीं सकती, हकायक हमेशा दबे हुए नहीं रह सकते। एक ना एक दिन उन्होंने मंजर आम पर आना होता है और मंजर आम पर आकर रहेंगे। लेकिन इस हवाले से रूस की तरफ से भी एक स्टेटमेंट आया है और उनकी वजारत खारजा की तरफ से ये तक कहा गया है कि तहरीके अदम एतमाद अमेरिका की ईमा पर आई है, एक आज़ाद खुद मुख्तार मुल्क के मामलात में मुदाखलत है और शर्मनाक फेल है और उसकी शदीद अल्फाज में मजम्मत की गई है रूस की तरफ से। इसके अलावा चाइना का बयान इससे पहले आ चुका है, वो हम आपके साथ शेयर कर चुके हैं। अब देखना होगा कि इस मामले को किस हद तक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में वाज़ेह किया जाता है और कोर्ट का फैसला क्या आता है। नाज़रीन, इससे पहले कि मैं अखबारात का हवाला दूं, इससे पहले मैं अपने प्रोग्राम में कह चुका हूं कि आया इमरान खान इस साजिश में फंसे हैं
یا ان کے خلاف سازش ہوئی ہے یا پھر کوئی جال بچھایا گیا ہے۔ ان تمام صورتوں میں اب دیکھنا ہوگا کہ عمران خان اپنی اگلی پالیسی کیا بناتے ہیں۔ ایک بیانیہ تو انہوں نے دے دیا ہے کہ جو امریکہ کا یار ہے وہ غدار ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس تمام سینیریو میں وہ آگے کیسے بڑھتے ہیں کہ آیا وہ یہ ان کے خلاف سازش تھی یا پھر کوئی اور سازش حکومت کے اندر مرتب ہوئی ہے، کیونکہ اس کے اثرات بھی یقیناً عمران خان پر بھی پڑیں گے اور ملکی سیاست پر بھی پڑیں گے۔ اب ہم آتے ہیں ان خبروں کی طرف جو قومی اخبارات میں شائع ہوئیں، جو قومی میڈیا پر چلیں، وہ آپ کو میں لفظ بلفظ بتاتا ہوں۔ ان خبروں میں یہ کہا گیا ہے کہ عمران خان نے جو بیانیہ بنایا بین الاقوامی سازش کا، اس میں کوئی صداقت نہیں ہے، یہ اس کا خلاصہ ہے۔ عمران حکومت کے خلاف بیرونی سازش کا کوئی ثبوت نہیں۔ اداروں نے قومی سلامتی کمیٹی کو واضح بتایا کہ انہیں اپوزیشن سے مل کر کسی قسم کی سازش، اندرونی معاملات میں مداخلت یا دھمکی کے شواہد نہیں ملے، اور یہ کہا گیا کہ یہ سب کچھ متعلقہ حکام کی طرف سے تحریری طور پر بھجوایا گیا ہے جسے پیش کیا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ برطانوی ادارہ ہے رائٹرز، اس کے مطابق سیکیورٹی ایجنسیز وزیر اعظم عمران خان کے بیان کردہ کسی نتیجے پر نہیں پہنچی تھیں جس کا اظہار انہوں نے قومی سلامتی کمیٹی میں کیا، اور رائٹر نے یہ خبر پاکستان کے ایک اعلیٰ عہدیدار کا نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پر بتائی ہے۔ تیسری ایک اور خبر ہے، وہ بھی آج کے قومی اخبارات میں شائع ہوئی، اور یہ کہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ فی الوقت خاموش ہے اور ممکن ہے اسپیکر رولنگ پر سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد اس معاملے پر وہ اظہار خیال کرے، لیکن فی الوقت وہ خاموش ہے۔ اس سارے سیناریو میں اپوزیشن جو ہے وہ مسلسل اپنی دفاعی پوزیشن پر ہے، کیونکہ آرٹیکل 5 کا حوالہ دیا گیا ہے قومی اسمبلی کے اجلاس کے دوران، جس کے بعد اپوزیشن یہ سمجھتی ہے کہ اسے غدار قرار دیا گیا ہے، اور مسلسل اب ملٹری اسٹیبلشمنٹ سے یہ مطالبہ کر رہی ہے کہ ان کی طرف سے وضاحت آنی چاہیے کہ آیا جو خط انہیں دکھایا گیا وہ کیا تھا، کیا اس میں اپوزیشن کا نام لیا گیا یا نہیں لیا گیا، کیا ہم اس سازش میں ملوث ہیں یا نہیں۔ شاہد خاقان عباسی نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ اگر ہم میں سے کوئی اس سازش میں ملوث ہے تو پھر آرٹیکل 6 اس پر لگایا جائے، لیکن اگر یہ جھوٹ ہے، افترا ہے، تو پھر وزیر اعظم عمران خان، ان کے وفاقی وزیر قانون اور ڈپٹی اسپیکر پر آرٹیکل 6 لگایا جائے، کیونکہ انہوں نے آئین توڑا ہے۔ آج اپوزیشن جماعتوں کا اہم ترین اجلاس مولانا فضل الرحمان نے طلب کیا ہے، سپریم کورٹ کے متوقع فیصلے کے حوالے سے غور کیا جائے گا کہ آیا اب اپوزیشن اس معاملے پر کیا رد عمل دے گی۔ اس حوالے سے ہم نے اپوزیشن کے مختلف رہنماؤں سے استفسار کیا، تو انہوں نے یہ کہا کہ جب سپریم کورٹ کا فیصلہ آئے گا اس کے بعد ہم فیصلہ کریں گے کہ ہم نے اب آگے کیسے بڑھنا ہے، اور اس کا فیصلہ ہم جلد کر لیں گے۔ اور آخر میں ایک اور بات کرتا چلوں ناظرین، یہ حکومت کرپشن کے خاتمے کے ایک بڑے بیانیے کے ساتھ آئی تھی، اور یہ کہا گیا تھا کہ 100 دنوں کے اندر اندر پاکستان میں تبدیلی محسوس کی جائے گی، لیکن 3.5 سال کے دور حکومت میں کسی بھی کرپٹ شخص کو وہ سزا نہیں ملی جس کے دعوے عمران خان کی حکومت میں کیے گئے تھے۔ لیکن ایک اور بات یہ ہے جو اب قومی میڈیا پر بھی آ چکی ہے، سوشل میڈیا پر مسلسل ڈسکس ہو رہی ہے، اور وہ ہیں فرح خان کہ وہ جس طرح سے ملک چھوڑ کر گئی ہیں، اس پر اب بہت سے سوالات اٹھ رہے ہیں۔ نہ صرف اپوزیشن کی طرف سے سوالات اٹھائے جا رہے ہیں، سوشل میڈیا پر سوالات اٹھائے جا رہے ہیں، بلکہ خود مانیکا فیملی کی طرف سے بھی یہ سٹیٹمنٹ سامنے آ گیا ہے کہ فرح خان نے وزیر اعظم اور خاتون اول کو استعمال کیا ہے، ان کا نام استعمال کیا ہے، اور اب مانیکا فیملی کا فرح خان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ ناظرین، ان کے جوتوں اور ان کے بیگ کا بڑا تذکرہ ہے کہ ان کے پاس جو بیگ تھا وہ 1,62,00,000 روپے کی مالیت کا بیگ تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ ان کے جوتوں کے حوالے سے بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ بھی انتہائی بیش قیمت ہیں، اور ایک مہنگے ترین برانڈ کے جوتے انہوں نے پہنے ہوئے تھے۔ تو ناظرین، یہ ایک ابھی چھوٹی سی مثال ہے، اس حوالے سے مزید بہت سی باتیں مستقبل قریب میں سامنے آئیں گی کہ کرپشن مکاؤ کے عنوان کے ساتھ آنے والی حکومت میں کیا کیا ہوتا رہا ہے۔ میں جیسے پہلے کہہ چکا ہوں کہ پاکستان میں عوام کے لیے کبھی کچھ نہیں ہوتا، یہاں پر پبلک پالیٹکس نہیں بلکہ پاور پالیٹکس کی گیم جو ہے
وہ چلائی جا رہی ہے اور ہمیشہ چند خاندان اس سے مستفید ہوتے ہیں۔ 90% عوام جو ہیں وہ صرف اور صرف نعروں اور مختلف قسم کے منشوروں کے ذریعے بے وقوف بنائے جاتے ہیں۔ اب وقت ہے کہ عوام خود فیصلہ کرے کہ اس کے لیے بہتر کیا ہے، اس کے مفاد میں کیا ہے، ملک کے مفاد میں کیا ہے۔ میں ہمیشہ اپنے پروگرام کے آخر میں یہ ضرور کہتا ہوں کہ ہمیں ملک کے لیے سوچنا چاہیے، ہمیں ملک کی مفاد کے لیے سوچنا چاہیے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں اپنے ارد گرد جڑے ہوئے لوگوں کے حوالے سے بھی ضرور سوچنا چاہیے۔ یہی ہماری بنیادی ذمہ داری ہے۔ شکریہ۔